ne yaptı abur mu? Gartı olmaz dedin ne bu ya. Subhanallah. Değer bir şey. Akam mı kal? Ama lihaza mı? Dost sayı hatta manat ki deran yoşku bir daha canı yoşku bir daha. O zaman sırt sabahı kurat kal. Barga Risalata hazır bir şahadu Allah ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. ਮਾ ਗਵਾਹੀਆ ਦੇਗਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਜੈ ਸਵਾ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਾਇਕ ਕਸਤ ਨੇ ਰਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਯਕ ਇਲਾਹ ਹੈ ਮਾਬੂਦ ਹਕੀਕੀ ਹਮਾਏ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਤੇ ਗਵਾਹੀਆ ਦੇਗਾ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਅੱਲਾਹ ਹੀ ਰਸੂਲ ਹੈ ਹਜ਼ਰ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਬਾਰ ਵਾਰ ਰਸਾਲਤ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹੈ ਵਹਿਦਾਨੀਅਤ ਹੈ ਉਹੀ ਆਇ ਕਰਾਰ ਕੋ ਹੌਲੀ کرو بھی سب حضور باقا عرض قریب واللہ ما کان قسم حضور تو خدا ہے سرا حضور تو خدایا ما کان علی الارض وجہا ابغض الی من وجہ کا یا رسول اللہ روح زمین قصی چہرہ دیم حق میں نفرت ہے نگاہ نہیں اس کے یا رسول اللہ تئی چہرہ آگے وأصبح وجهك أحب الوجوه إلي يا رسول الله وجوه إلي ني مي حالت مشيك روح زمينة تيلو لي چهرا محبت مي كسا گنه تي چهرا تي وجها تي وجود ني هم کرمنا دوست بيها ٹھیک اور دي فرمتي والله منا قسم رب ذات ہے ما کان من دین ابغض الی من دینک یا رسول اللہ دنیا تمام اذیاں نال زیادہ نفرت نگاہ منگ دے سان تئی دین اسلام دین منگ دے احب الدین الی نیک سے واسبہ دین کا احب الدین الیا نی می حالت ہمیشہ کلے ادیانا زیادہ محبوب ترینے میں دوستیں دین جوائیں تھی سبحان اللہ اللہ فرمائے تھی نی می پیارا دین میں دوستیں دین میں جان سارے دین ہمیشہ اللہ فرمائے تھی واللہ یا رسول اللہ منا رب قسم منا رب العالمین قسم میں ما كان من بلد ابغض الي من بلدك يا رسول الله تي شهراج ودي تمام روح زمين شهراجا مين نفرت نگاه صرف مدينه منو فاصبح بلدك احب البلاد التي بلاد الي يا رسول الله ني تمام روح زمين شهراجا منا پیارا میں محبوب ہیں شہر کا سے مدینہ ملو سوچ رہے چوک ہیں سمجھ رہے کمرو چوک ہیں کمرو غار کن رہے چوک ہیں کہ سماما نئے مالی ہے تمہارے کسی آتا تھا نئے مالو مطا مدی ہے تمہارے کسی آتا تھا نہ کسی آتا دھمکائیں تھا نئے سوچے تھا نئے اسلام واسطہ مجبور کلا آخر ہمیں چیز ہے کہ اے مردہ سماوا کر سے اسلام واسا مجبور کرو حضور توک شروع رہا چھوڑے ہمیں کچھ دیتے میں تیرے سے کمانے سمی روشنہ کر سے ہما تاس ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اے بار وار دین اے گا ہمیں کر مجبور کری اور کری آباؤ ارض آئے دین خیر آباد کری یک سر داریا مزہ میں مردیا آبا کل اشتا تھا اور نبی کریم صلی اللہ آزادی از بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم ذلفانی قیدی اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق حسنہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم خلق عظیم اے حضور اخلاق حضور برکباری حضور سیق سمامہ بن عسان میں دشمن میں صحابی ہیں دشمن آ ود من رہے کہ اگر منا کچھ تھی یا قاتل کسے گا
یا قاتل ہے خون خون یہ ہمارے یہاں تو خوش گیا سر وہ مر گئے. ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صبر بردباری مہربانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دشمن چکا دھر کر مہربانی کہ نبی کریم ہم کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم خلق دادا اخلاق دادا نہ دشمنی یہ کلی نہ دشمنی بھیرا حضور پیشات کئی اور ہم کر کے اخلاق حمیدہ جو ہیں سے کہ انتہا جو ہیں سے ہمیں کا بد اخلاقی بدتمیزی چرچڑا ہٹ کھمن لوئیں توک چکا زہر گرک میں نے آپ تیار بھی بعض برائیں سے اور انتہا برائیں حضورہ فرمایا تھا وقت بعض برائیں سے بد اخلاقی ہر وقت جندے ناراض ہیں شوپو بڑھتے ہیں بد اخلاقی بلکہ عمل آدھے ہمیں گا خراب کہاں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حدیث آلی کے لیے بہکی شاب الایمان حدیث نمبر کرتے ہیں 7804 لفہ لکھ لیے فرمایتی سو الخلق یفسد العمل کما یفسد الخل العصر بد اخلاقی ہمیں گا عملہ تباہ و برباد کا ہمیں گا کے سر کا اصل کا نام بینگار ہوا بینگا سر کا کرتے ہیں ختم برباد کا ہمیں گا کرتے ہیں انسان ہے ہما آمال صالحہ ہمیں گا تباہ و برباد کا بد خلقی بد اخلاقی بعض حد سے زیادہ خراب ہے تو آ جائیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھنے دم دیکھنے ہمیں گئے بدبختے بتا کے ہیں یا گستانا ربکم الاعلا مکس نے مزائیں ہدایا خدا رب بھی رہے دعوے دار خدا گشل کہ کلان مزائیں ہدا منا فرعون اور اللہ تبارک و تعالی جل شانہ حضرت دکھ پیغمبر جلیل القدر حضرت موسیٰ علیہ السلام براد فجیم اور اللہ فرمائے چھے اذهب الی الی فرعون انہ تغا شہر بنے مربرے فرعون آگر پچھے کما گمراہ بھی تھا سرکش بھی تھا توہا سورت آیت نمبر چلو چار شانت بھی سی پارا اور گرشا چوکنے چلو سے آیت نمبر چلو سے بڑا ہما کہ فرعون کے اسرائیل زوری گی تو غلام کلا اسرائیلی آئیں ہزارہ ہی تعدادا چک کشتنا اور آہانی لج کنیز کلو داستنا آہانی جند مولے تو غلام کلو داستنا اور بڑا اللہ سبار کو تعالیٰ چھے فرمائنے موسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام وارا والا اے موسیٰ سب سے اکھرا لکھ حق دارے فرمانے فقولا لہو قولا لینا لعلہو یتذکر او یتذکر